مشین بنا سکتا ہے جس میں فیوچر یا پاس میں چلے جائے تو اسلام اس کے بارے کیا کہتا ہے؟ بس عالم الغیب و شہادت صرف خدا ہے، فیوچر میں کس طرح چلا جائے، ٹھیک ہے؟ ہاں وہ فیوچر ہو سکتا ہے جو اللہ والے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ خود بتا دے غیب کی خبریں آگے ہونے والی، ٹھیک ہے؟ جس طرح قرآن شریف میں ذکر آتا ہے وہ ایک شخص کا کہ وہ گزرا ایک بستی سے، بستی تباہ تھی، اس نے کہا یہ بستی کب تباہ آباد ہو جائے گی، 100 سال کا عرصہ لگے گا، وہ کہا جاتا ہے کہ حزقیل نبی تھے، ان کو کشف کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے سارا بتایا جس پہ سے وہ گزرے سے بستی، کہ بستی مردہ ہے اور 100 سال بعد آباد ہو جائے گی، یروشلم وغیرہ کا قصہ ہے۔ اس طرح آن سلم کو مستقبل کی باتیں بتائیں، مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے کی باتیں بتائیں کیا کچھ ہوگا۔ اس کے علاوہ تم لوگ کسی جگہ جا کے تو نہ پاس میں جا سکتے ہو نہ وہاں جا سکتے ہو، صرف یہ ٹرک ہوتے ہیں نجومی کہتے ہیں جی بتاؤ کیا ہے، دل میں سوچو کیا ہے، تمہیں پہلے یہ ہو چکا تمہارے اتنے مردوں سے باتیں کرا دیں گے ہم سے فلاں فلاں سے، یا آگے جا کے کچھ کریں گے، یہ سب فراڈ ہے۔